बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिका ने ईरान के करीब दूसरा सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर भेज दिया। अमेरिका ने मशरक़ वस्ती में तनाव बढ़ने पर दुनिया का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर यूएसएस जेराल्ड आर फोर्ड को कैरिबियन से मशरक़ वस्ती भेज दिया। ये पहले से मौजूद यूएसएस अब्राहम लिंकन के साथ मिलकर ईरान के करीब पहुंच रहा है। दोनों कैरियर्स और इनके साथ तबाहकुन बहरी जहाज़ ईरान के खिलाफ दबाव बढ़ाने के लिए हैं। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ये ईरान को न्यूक्लियर डील पर मजबूर करने के लिए है, लेकिन माहिरीन कह रहे हैं कि ये जंग की तैयारियों का वाज़ह इशारा है। ईरान के सुप्रीम लीडर ने मुकम्मल इजाज़त दे दी है कि हमला हुआ तो हर हद पार की जाएगी। इससे दुनिया भर में खौफ का माहौल है। स्टॉक मार्केट गिर सकती है और तेल की कीमतें आसमान छू सकती हैं। ईरान ने तेहरान में इसराइली टारगेट्स का नक्शा लगाकर धमकी दे दी। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने तेहरान के फ़लस्तीनी स्क्वायर में एक बड़ा बैनर लगाया है जिस पर इसराइल के मरकजी इलाके का नक्शा है और अहम टारगेट्स जैसे बिन गोरियन एयरपोर्ट, आईडीएफ हेडक्वार्टर और तेल अवीव को निशानजदा किया गया है। बैनर्स पर अंग्रेजी में लिखा है, तुम शुरू करो हम ख़त्म करेंगे। ये धमकी अमेरिका और इसराइल के मुमकिना हमले के जवाब में है। ईरानी स्टेट टेलीविज़न ने नेतन्याहू, मोसाद चीफ डेविड बर्निया, डिफेंस मिनिस्टर और आईडीएफ चीफ समेत 7 इसराइली अफसरान की हिट लिस्ट भी दिखाई। इसराइल में सिक्योरिटी अलर्ट बढ़ा दी गई है। ये इकदाम सुप्रीम लीडर की मंजूरी के बगैर नहीं हो सकता। दुनिया को लग रहा है कि ये जंग की तरफ बढ़ता कदम है। आमने हुर्मुज़ बंद होने का खतरा, दुनिया की तेल सप्लाई खतरे में। ईरान ने खबरदार किया है कि अगर जंग होती है तो आमने हुर्मुज़ को बंद कर दिया जाएगा। रोज़ाना तकरीबन 20% आलमी तेल इसी दस्ते से गुजरता है। सऊदी अरब, यूएई, कुवैत और कतर की तेल और गैस की सप्लाई रुक सकती है। सालाना अरबों डॉलर की तवानाई यहाँ से जाती है। ईरान के पास तेज़ रफ्तार कश्तियाँ और मिसाइल हैं जो जहाज़ों को निशाना बना सकते हैं। 1980 की टैंकर वार जैसी सूरत हाल दोबारा बन सकती है। अमेरिका ने अमेरिकी जहाज़ों को ईरानी पानियों से दूर रहने का हुक्म दिया है। इससे ग्लोबल स्टॉक मार्केट क्रैश हो सकती है और गोल्ड की कीमतें रिकॉर्ड तोड़ सकती हैं। डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू की मुलाकात के बाद ईरान पर दबाव बढ़ गया। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने व्हाइट हाउस जाकर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की और ईरान के न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम को ख़त्म करने की जिद की। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान से बातचीत जारी रहेगी और डील मुमकिन है। नेतन्याहू ने कहा है कि मुज़ाकरात नाकाम हो गए और ईरान को मज़ीद दबाव डालना चाहिए। मुलाकात के बाद अमेरिका ने दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर भेज दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को अच्छा दोस्त कहा, लेकिन जंग के बजाय डिप्लोमेसी पर जोर दिया। ईरान का कहना है कि ये आखिरी जंग होगी। डोनाल्ड ट्रंप अब दबाव बढ़ा रहे हैं। ये सूरत हाल जंग के करीब ले जा रही है। ईरान का कहना है कि ये आखिरी जंग होगी, दुनिया तबाही के दहाने पर। ईरान के रहनुमाओं ने कहा है कि अमेरिका और इसराइल ने हमारे साइंसदानों और कमांडरों को मारा, अब हम पूरा जवाब देंगे। ईरानी जनरल्स के पास घर नहीं लेकिन लड़ने को तैयार हैं। ईरान का वाज़ेह पैगाम है, या तो हम रहेंगे या वो। ये फाइनल वार हो सकती है। रमज़ान या ईद से पहले हमला मुमकिन है। अमेरिका को यकीन है कि इसका बहरी बेड़ा तबाह हो सकता है और मैशियत को शदीद नुकसान पहुंचेगा। नेतन्याहू जंग चाहते हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप डील की कोशिशें कर रहे हैं। अब कोशिशों का दौर ख़त्म, जंग का दौर शुरू हो चुका है। दुनिया बहुत बड़ी तबाही के दहाने पर खड़ी है। डोनाल्ड ट्रंप की धमकी, ईरान डील ना माने तो इंतहाई तकलीफ दे नताइज भुगतेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से बात करते हुए ईरान को खबरदार किया है कि न्यूक्लियर प्रोग्राम पर मुआहिदा ना हुआ तो इंतहाई तकलीफ दे और संगीन नताइज होंगे। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि 1 महीने में डील मुमकिन है, लेकिन ईरान को अमेरिका के मुतालबात मानना होंगे।
ان مطالبات میں یورینیم کی افزودگی روکنا، لانگ رینج بیلسٹک میزائل ختم کرنا اور اسرائیل تک پہنچنے والے میزائل پروگرام ختم کرنا شامل ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ڈیل نہ ہوئی تو ایران کے لیے صورتحال بہت بری ہو جائے گی۔ یہ بیان نیتن یاہو سے ملاقات کے بعد سامنے آیا ہے۔ ایران کا موقف ہے کہ یہ مطالبات غیر منطقی ہیں اور دھمکیوں میں مذاکرات نہیں ہوں گے۔ امریکہ کی فوجی تیاریاں بھی جاری ہیں۔ ایران کا سخت انتباہ، دوسرے امریکی ایئرکرافٹ کیریئر کی آمد جنگ کا آغاز سمجھی جائے گی۔ ایران کے سرکاری میڈیا اور حکام نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ دوسری ایئرکرافٹ کیریئر مشرق وسطی بھیجتا ہے تو اسے جنگ کی طرف بڑھتا قدم سمجھا جائے گا۔ ایران کا کہنا ہے کہ پہلا کیریئر اور دیگر فورسز پہلے ہی کافی ہیں، مزید آمد برداشت نہیں کی جائے گی۔ ایران نے اپنے تمام امریکی بیسز کو نشانہ بنانے کی تیاریوں کا اعلان کیا ہے، بشمول خرم شہر، سجیل، فتح اور خیبر شکن میزائل۔ ایران نے ہزاروں بمبار ڈرونز بھی سرحدوں پر تعینات کر رکھے ہیں۔ یہ انتباہ انقلاب اسلامی کی 47ویں سالگرہ کے دن سامنے آیا تھا، جب تہران میں بڑی ریلیاں نکالی گئیں۔ ایران کا موقف ہے کہ دھمکیوں سے مذاکرات نہیں ہوں گے۔ نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات، ایران ڈیل پر اختلافات، اسرائیل مطمئن نہیں ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے وائٹ ہاؤس جا کر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کی اور ایران کے نیوکلیر اور میزائل پروگرام پر سخت موقف اپنایا۔ نیتن یاہو نے کہا کہ ڈیل میں ایران کو لانگ رینج میزائل ختم کرنا ہوں گے تاکہ اسرائیل محفوظ رہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ مذاکرات جاری رکھیں گے اور اچھی ڈیل ممکن ہے، لیکن نیتن یاہو مطمئن نہیں اور کہتے ہیں کہ اسرائیل کی سلامتی سب سے اہم ہے۔ ملاقات کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ کچھ حتمی نہیں ہوا لیکن ڈپلومیسی جاری ہے۔ ایران کا الزام ہے کہ اسرائیل امریکہ ایران بات چیت کو سبوتاژ کر رہا ہے۔ یہ ملاقات ایران کی انقلاب کی سالگرہ کے دن ہوئی۔ صورتحال انتہائی کشیدہ ہے۔ ایران امریکہ مذاکرات اور فوجی تیاریاں، جنگ کا خطرہ بڑھتا جا رہا ہے۔ ایران کے انقلاب اسلامی کی 47ویں سالگرہ پر تہران میں بڑی ریلیاں نکالی گئیں، جبکہ دوسری طرف امریکہ اپنا دوسرا ایئر کرافٹ کیریئر بھیج کر دباؤ بڑھا رہا ہے۔ ٹرمپ امید کر رہے ہیں کہ ایک مہینے میں ڈیل ہو جائے گی، لیکن ایران دھمکیوں کو مسترد کر رہا ہے۔ امریکہ نے پیٹریاٹ میزائل، اینٹی ڈرون لیزر اور تھرڈ ایئر ڈیفنس سسٹم تعینات کر دیے ہیں۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ کے تمام بیسز ہمارے نشانے پر ہیں۔ اسرائیل کو خدشہ ہے کہ امریکہ کی ڈیل ایران کے میزائل پروگرام کو نظر انداز کر دے گی۔ مذاکرات عمان میں ہو رہے ہیں لیکن فوجی بلڈ اپ جاری ہے۔ ممبئی نیول ڈاک یارڈ میں آگ لگ گئی، فوری کنٹرول، کوئی جانی نقصان نہیں۔ ممبئی کے جنوبی علاقے میں نیول ڈاک یارڈ کے قریب گیٹ وے آف انڈیا کے سامنے جمعرات کی رات تقریباً 10:15 پر آگ لگ گئی۔ یہ آگ ایک ویسٹ اسٹاک یارڈ میں لگی تھی، جہاں تیل صاف کرنے والے کپڑے اور دیگر جلنے والا سامان پڑا تھا۔ بھارتی بحریہ کے فائر ٹینڈرز نے فوری ایکشن لے کر 30 منٹ میں آگ پر قابو پا لیا۔ کوئی جانی نقصان یا زخمی نہیں ہوا اور بحریہ نے بورڈ آف انکوائری شروع کر دی۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو میں شعلے اور دھواں دکھائی دے رہا ہے، لیکن جہازوں یا بحری ساز و سامان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ بھارتی میڈیا نے اسے حساس جگہ ہونے کی وجہ سے تشویش کا اظہار کیا، لیکن آفیشیل طور پر یہ ایک معمولی حادثہ قرار دیا گیا ہے۔ بھارتی میڈیا کی خاموشی اور سوشل میڈیا پر افواہوں کا طوفان۔ ممبئی نیول ڈاک یارڈ میں آگ لگنے کی خبر رات بھر سوشل میڈیا پر وائرل رہی، جہاں لوگوں نے بڑے پیمانے پر دھماکوں اور جہازوں کے تباہ ہونے کی باتیں کیں۔ بھارتی میڈیا شروع میں خاموش رہا، جو لوگوں کے لیے مشکوک لگا، لیکن بعد میں انڈیا ٹوڈے، ٹائمز آف انڈیا اور ہندوستان ٹائمز نے رپورٹ کیا کہ آگ ویسٹ اسٹاک یارڈ میں لگی اور فوری کنٹرول کر لیا گیا۔ کوئی بحری جہاز متاثر نہیں ہوا اور بحریہ نے معمول کے مطابق کام شروع کر دیا۔ یہ واقعہ بھارت کی اندرونی غفلت یا حادثاتی ہو سکتے ہیں، جیسا کہ پچھلی ایکسرسائز میں بھی مس فائر اور کریش ہو چکے ہیں۔ پاکستان کے خلاف الزامات لگانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن کوئی ثبوت نہیں ملا۔
پاکستان ہائی الرٹ پر، افغانستان بارڈر گرم کرنے کی بھارتی کوششیں ناکام۔ پاکستان نے ٹاپ لیول پر فیصلہ کیا کہ افغانستان کی طرف سے وسائل نہیں ہٹائے جائیں گے، کیونکہ بھارت بی ایل اے اور ٹی ٹی پی اور دیگر گروپس کو ایکٹیو کر کے توجہ ہٹانا چاہتا ہے۔ بھارتی میڈیا پاکستان کو دہشت گردوں کا لانچنگ پیڈ قرار دے رہا ہے، لیکن بغیر ثبوت کے ڈرون داخلے کے الزامات بھی لگے اور ڈی جی ایم او سطح پر احتجاج ہوا۔ تاہم ممبئی آگ جیسے واقعات کو پاکستان سے جوڑنا مشکل ہے، کیونکہ یہ ایک اندرونی حادثہ ہے۔ پاکستان کی بحریہ اور فوج ہائی الرٹ پر ہے، جبکہ بھارت کو بڑا بہانہ چاہیے جنگ شروع کرنے کے لیے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔